औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो निहायत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। कुरान करीम को छोड़ के अगर हम लोगों की बातों पे आ जाएंगे तो लोग हमको कहाँ लेके जाएगा, इस सिलसिला में इस कुरान से हम पूछेंगे तो कुरान हमें बता देगा कि लोगों के बातों को मानना चाहिए या नहीं। इस सिलसिले में अगर हम रब के किंगडम में कुरान को देखें तो कुरान ने कहा अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इताअत करो अल्लाह की और इताअत करो रसूल की। बात पुकारने की नहीं, पैरवी करने की है, इताअत करने की है। अल्लाह के साथ किसी दूसरे फर्द की या किसी दूसरे किताब की अगर कोई शख्स पैरवी करता है तो यही तो शिर्क है। अगर हम इस कुरान को छोड़ के किसी और किताब के पीछे जाए तो ये कुरान क्या कहता है, अगर उस किताब की हम पैरवी करते हैं या किसी मज़ार पे जाके हम पुकारते हैं तो ये जिन किताबों से हमने सीखा है, जिन लोगों ने ऐसी किताबें लिखी है और जो लोग इन ऐसी किताबों को छापते हैं और दरस देते हैं और दरसगाह खोल के बैठे हैं, ऐसे लोगों के बारे में 2 नंबर सूरा अल बकरा इसकी आयत नंबर 79 में अल्लाह ताला ने फरमाया फ़वाइलुल लिल्लज़ीना यक्तुबून अल किताब बिअयदिहिम सुम्मा यक़ूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह लियश्तरू बिही समनन क़लीला फ़वाइलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम व वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून। बस उन लोगों के लिए खराबी है जो अपने हाथ से किताब लिखते हैं फिर कहते हैं ये अल्लाह के पास से है ताकि उसके एवज थोड़ी सी कीमत हासिल करे। बस खराबी है उनके लिए जो अपने हाथ से लिखते हैं और खराबी है उनके लिए जो वो कमाई करते हैं। जरा सोचिए कि बहुत सारे किताबें दुनिया में है धर्म के नाम पे, मज़ाहिब के नाम पे, और जिनके ठेकेदार बने हुए हैं कुछ फादर्स, कुछ रब्बी, कुछ मुरब्बी। और वो लोग क्या कहते हैं, वो अपने पैरोकार यहूद और ईसाइयों से कहते हैं कि आप ये मान ले कि आपके गुनाहों के बदले ईसा रसूल सूली चढ़ गए तो आप जन्नत में जाएंगे। इस बात को क्या करते हैं, ईसाई और यहूदी मान लेते हैं। तस्दीक करने का ना इनके पास कोई वक्त है ना ये तस्दीक करते हैं। इसी तरह अगर हम देखें मुसलमान जो शिया है, मुसलमान जो सुन्नी है, मुसलमान जो सलाफी है, उनसे क्या कहते हैं, इनके जो मुरब्बी हजरत है, इनके जो असलाफ है, इनके जो शेख और इमाम है, ये कहते कि मोहम्मद रसूल आपको बख्शवा लेंगे। इसलिए उनका एक नाम इन्होंने दिया है शाफिउल मुज़नबीन, तमाम बदकारों के, गुनहगारों के, बदफेल करने वालों के, लूट घसूट करने वालों के, चोर और डकैत के बख्शवाने वाले, शफात करने वाले। तो लोगों ने ऐसे, ये जो गुंडे मौलवी है धर्म के, इन्होंने कहा कि रसूल करीम आपको बख्शवा लेंगे, और लोग इसको मान भी लिए। इसलिए
یہ لوگ برے کام کرنے پہ ذرا سی جھجک محسوس نہیں کرتے. پاکستان میں ہو، بنگلہ دیش میں ہو، افغانستان میں ہو یا کسی اور جگہ پہ ہو. اور یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ قرآن کریم کے قریب آنے کے لیے تیار نہیں. حالانکہ اگر ہم ہندو قوم کو دیکھیں، عیسائی لوگوں کو دیکھیں، زرتشتیوں کو دیکھیں، مسلمان، شیعہ، سنی اور سلفی لوگوں کو دیکھیں، تو یہ ہر قوم کے لوگ کسی نہ کسی کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہندو مذہب کے لوگ جس کا انتظار کر رہے ہیں وہ ہے کلکی اوتار. مقصد کیا ہے؟ کلکی اوتار آئیں گے، دنیا کے تمام غیر ہندوؤں کو قتل کریں گے اور ہندو دھرم کا پرچم پوری دنیا میں لہرائیں گے. حقیقت کچھ بھی نہیں، چونکہ فیصلہ اس قرآن سے دینا ہے. قرآن نہیں دیتا اس طرح کے فیصلہ. یہود اور اگر عیسائیوں کو دیکھیں گے تو ان کا یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ رسول دنیا میں آئیں گے اور آ کے دنیا کے تمام غیر عیسائیوں کو قتل کریں گے، اور عیسائی مذہب، مسیحی مذہب کا پرچار کریں گے. قرآن کریم کی روشنی میں اس کا بھی کوئی حقیقت نہیں. اگر زرتشتیوں کو دیکھیں گے تو ان کا بھی یہی عقیدہ ہے. ساوش یانت آئیں گے، آ کے دنیا کے تمام غیر زرتشتیوں کو قتل کریں گے اور آگ کی پوجا رائج کریں گے. قرآن کریم کی روشنی میں حقیقت کچھ نہیں. مسلمان شیعہ ہو، مسلمان سلفی ہو، مسلمان سنی ہو، ان کے جو عقیدہ ہے امام مہدی آئیں گے، آ کے دنیا کے تمام غیر مسلم کو قتل کریں گے، اسلام کا علم، اسلام کا جو جھنڈا ہے، علم ہے، بلند کریں گے، اسلام کے علم دیں گے اور زمین کو کفر سے پاک کریں گے. قرآن کریم کی روشنی میں حقیقت کچھ نہیں. تو جو لوگ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، ذرا سوچئے، ان کے پیروکار جو ہے مان لیتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ قیامت کے روز رسول کریم ان کے خلاف جو گواہی دیں گے وہ کیا ہے؟ آئیے سنتے ہیں 25 نمبر سورہ الفرقان، اس کے آیات نمبر 26، 27، 28، 29، 30. الملک یومئذ الحق للرحمن وکان یوما علی الکافرین عسیرا ویوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اس دن حقیقی سلطنت رحمان کی ہوگی اور وہ دن آیات کا انکار کرنے والوں کے لیے بہت سخت ہوگا. اور اس دن ظالم اپنے ہاتھ کاٹے گا اور کہے گا ہائے افسوس مجھ پر، کاش میں نے اللہ کے سفیر کے ساتھ راہ اختیار کی ہوئی ہوتی. ہائے افسوس، کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا. یہ فلاں کون ہے؟ خود ساختہ مذہبی پیشواؤں کو، دھرم کے مربیوں کو، دیوتاؤں کو دوست نہ بنایا ہوتا. یقیناً اس نے مجھے اس پیغام سے بھٹکا دیا جو میرے پاس آ چکا تھا، اور شیطان تو انسان کو وقت پر چھوڑ جانے والا ہے. اور رسول کہے گا کہ اے میرے رب، بلا شبہ میری قوم نے اس قرآن کے چھوڑنے کو پکڑا ہوا تھا، یعنی قرآن کے ذریعے صحیح راہ پر چلنے کے لیے تیار نہ تھی. اب سوچے، ان کے پیچھے ہمیں چلنا چاہیے یا نہیں چلنا چاہیے؟ اور قرآن سے رہنمائی جب آپ اور ہم لینے لگیں گے، اور مولویوں کو، اس قرآن اور آپ کے درمیان مولویوں کو، دھرم کے جتنے فادرز ہیں، جتنے پاپا ہے،
جتنے پروہت ہے، جتنے یہ جو ملا ہے، ان کو ہٹا دیں گے تو آپ اس قرآن سے رہنمائی لے سکتے ہیں، ورنہ بہت مشکل ہے۔